ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیا میں سے ایک اہم صفت سے متعلق آج معلوم کریں گے. اللہ رب العالمین کے لیے القرب، التقرب، الدنوب، یہ سب الفاظ آئے ہیں. اس کے معنی آتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کا بندوں کے قریب ہونا، اللہ رب العالمین کا اپنی مخلوقات میں سے کسی کے قریب ہونا، بندے کے قریب ہونا. پچھلے کافی دنوں سے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر دروس ہو رہے ہیں. یہ بارہا یہ بات سمجھائی جا چکی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی جو اسماء حسنہ ہیں، اس کی جو صفات علیہ ہیں، وہ کتاب و سنت سے ثابت ہونے چاہیے، منصوص ہوں، اور اگر ثابت ہوں تو انہیں بیعینی ہی تسلیم کرنا چاہیے، اسی معنی کے ساتھ. اس میں کسی طرح کی تاویل نہیں کرنا چاہیے. جو معنی بیان کیا گیا ہے اس سے ہٹ کر کے الگ معنی نہیں بیان کرنا چاہیے، وہ الہاد کہلاتا ہے. اللہ رب العالمین کی صفات کا نہ انکار کرنا چاہیے کلی طور پر، نہ تاویل کرنی چاہیے، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کے لیے جب کوئی اسم یا کوئی صفت بیان کی جاتی ہے اور مخلوق کے لیے بھی وہی صفت بیان کی جاتی ہے، تو اس غلط فہمی کا بھی شکار نہیں ہو جانا چاہیے کہ اس میں تشبیہ اور اس میں تشابہ ہے. خالق اور مخلوق دونوں کے لیے ایک ہی لفظ کیسے؟ اس طرح کی غلط فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے. ایک ہی کلمہ ہو سکتا ہے، ایک ہی صفت ہو سکتی ہے، خالق کے لیے بھی، مخلوق کے لیے بھی. تو دونوں کے لیے اللہ رب العالمین کے لیے اس کے لائق معنی لیا جائے گا، اور مخلوق کے لیے، بندوں کے لیے کس طرح کا معنی لیا جائے گا، ان کے بقدر. جس طرح سے ایک مخلوق، ایک انسان کے اندر ایک صفت ہوتی ہے، دوسرے انسان میں بھی وہ صفت ہوتی ہے، ہو بہو وہی چیز نہیں ہوتی، کافی تفاوت ہوتا ہے، اونچ نیچ ہوتی ہے. تو پھر اللہ رب العالمین جو کہ خالق ہے اور اس نے پیدا کیا، اس نے عطا کی ہے وہ چیز، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنتا ہے، بندوں کو بھی سننے کی طاقت دی، جانوروں کو بھی سننے کی طاقت دی، سبحان اللہ، یہ کیسے تشابہ لازم آئے گا، کیسے اکسانیت لازم آئے گی؟ تو یہ ایک غلط فہمی ہے، اس کو دور کرنا چاہیے. تو اللہ رب العالمین کے لیے جب ہم التقرب، القرب پڑھتے ہیں، تو یہ اسی قاعدے کی روشنی میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں میں سے کسی پر قریب ہوتا ہے، کسی خاص حالت میں قریب ہوتا ہے. کما یلیق لشانہ، اللہ رب العالمین کی شان کے مطابق. ایک غلط فہمی جو لوگوں میں ہے، بلکہ میں یہ کہوں آپ سے کہ میں عام مت الناس کی بات نہیں کر رہا ہوں، عام جو لوگ ہوتے ہیں، میں جبہ و دستار پہنے ہوئے لوگوں کی بات کر رہا ہوں، جو مسندیں سنبھال رہے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں. اللہ نیک توفیق دے، اللہ صحیح سمجھ دے. یہ خود اس غلط فہمی کے شکار ہیں، اور کتابوں میں، عام تحریریں، دروس میں، حدیث کی شروحات میں، تفاسیر میں، یہ سب نقطہ بیان کرتے رہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کسی ایک مکان کو اس کے لیے خاص نہیں کرنا چاہیے، کہ جس طرح سے مخلوق کے لیے کرتے ہیں، جیسے میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں، میں وہاں نہیں ہوں. تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کسی ایک جگہ سے خاص مت کرو، عرش پر مستوی ہے، ایسے خاص مت کرو، نعوذ باللہ. یہ ہمارے خواہشات نہیں ہیں، ہمارا شوق اور ہمارا علم نہیں ہے،
نہ ہمارے تجربات سے متعلق یہ بات ہے نہ ہمارے اجتہاد سے متعلق یہ بات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہم عرش پر جو مستوی مانتے ہیں وہ اللہ کے کہنے کی وجہ سے. آج کے موضوع سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہم عرش پر مستوی ہونا اور آج کا جو موضوع ہے اس میں جو تطابق ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عرش پر مستوی ہونا اور آج کا جو موضوع ہے اس میں جو مطابقت ہے میں وہ سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کے قریب ہوتا ہے کسی وقت یا کسی حالت کے وقت. تو یہ جاننے کی کوشش کیجئے کہ جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں یا تاویل کرتے ہیں وہ اس غلط فہمی کے شکار ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے یا بندے کے کسی عمل کی وجہ سے اس کے قریب ہوتا ہے تو پھر عرش پر مستوی کب ہوگا؟ تو کیا عرش خالی ہو جائے گا؟ عیاذن باللہ. یعنی اللہ رب العالمین کے لیے جب گفتگو کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کے متعلق تو بندوں کی طرح گفتگو کرتے ہیں کہ ایک شخص یہاں ہے تو یہاں نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے لیے ایسی گفتگو نہیں کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش پر مستوی ہے؟ ہیں ہاں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے. اپنے پوری مخلوقات پر اللہ رب العالمین کو فوقیت حاصل ہے، رتبہ مقام مرتبے کے اعتبار سے بھی، ذات کے اعتبار سے بھی. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے پورے مخلوقات سے اوپر ہے، عرش پر مستوی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی بندے کی کسی عمل کی وجہ سے قریب ہوتا ہے، کسی دن قریب ہوتا ہے، کسی وقت کے لیے قریب ہوتا ہے، قریب ہوتا ہے. عرش پر مستوی ہے؟ ہاں. ہم ان تکلفات کے مکلف نہیں ہیں، ہم بس جیسے نصوص ہیں ہم ویسے ہی گفتگو کریں گے. جس نص سے، جس حدیث سے، جس آیت سے جو بات ہمیں ملتی ہے بس ہم اسے یوں ہی لینے کے مکلف ہیں. تو آج کا جو موضوع ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کے قریب ہے، اس تکلف کی قطعاً ضرورت نہیں ہے کہ صرف علم کی بنیاد پر ہی قریب ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذات کے اعتبار سے بھی قریب ہو سکتا ہے. عرش پر مستوی ہے؟ ہاں، بعین ہی اسی وقت عرش پر مستوی ہے. کما یلیق لشانی، وہ ہمارا خالق ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو جس طرح کی خبر اپنے تعلق سے ہمیں دے ہم بس لینے کے مکلف ہیں. فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے اس طرح کی مثالیں، قیاس آرائی نہیں کرنی چاہیے. مخلوق کی طرح رہ کر کے نہیں سوچنا چاہیے، وہ ہمارا خالق ہے. وللہ المثل الاعلی، اللہ کی صفت تو بہت ہی بلند و بالا ہے. تو اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے القرب، ایک صفت یعنی وہی التقرب، قریب آ جانا. الدنو، اس کے معنی بھی قریبے کے آتے ہیں، البتہ اس کا اسم جو ہے القریب ہے، اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ہے. جیسے الرحمن ہے، العزیز ہے، القوی ہے، ویسے ہی القریب اللہ کے، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے. اس نام کے ساتھ تعبد اور عبدیت ہو سکتی ہے کہ عبد القریب، وہ اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ہے، ثابت شدہ ہے. اور یہ اہل السنہ کے ہاں ایک متفقہ معاملہ ہے. تو چلیے میں اصل مسئلے کو آپ کو میں دلائل کی روشنی میں سمجھاؤں گا انشاءاللہ. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ سے سوال کریں میرے بندے، جب آپ سے سوال کریں تو آپ میرے تعلق سے یہ بتلا دیجئے کہ میں قریب ہوں، میں ان کی دعاؤں کو سنتا ہوں، ان کی پکار کو سنتا ہوں، میں اسے اس کا جواب دیتا ہوں. فإنی قریب، اللہ رب العالمین قریب ہے، یعنی بندے کے کسی عمل سے،
بندے کے مخصوص اعمال کی بنیاد پر اللہ رب العالمین کی اسے قربت بھی نصیب ہوتی ہے. یہ قربت اس اعتبار سے بھی ہے کہ اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا مقام بڑھ جاتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں اس کی حیثیت جو ہے بڑھ جاتی ہے، اللہ رب العالمین ذات کے اعتبار سے بھی اس سے قریب ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ عرش پر مستوی ہے، ہاں عرش پر مستوی ہے اسی وقت، اس میں کوئی تضاد نہیں ہے. اللہ رب العالمین اپنے تعلق سے جو خبر دے ہم بس ماننے کے مکلف ہیں، ہم اپنے تئیں اپنی جانب سے کسی طرح کی تاویل کی ہمیں ہمارے لیے گنجائش نہیں ہے. یہ کل کی کل آیتیں، یہ کل کی کل احادیث اللہ کے رسول کو دی گئیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر اس کا نزول ہوا، آپ نے پڑھ کر کے سنایا، صحابہ میں سے کسی کو ایسی پریشانی نہیں تھی، سب کی عربی زبان مادری زبان تھی، سب مزاج نبوت سے واقف تھے، ایسا معاملہ کبھی کسی کے لیے نہیں ہوا. تابعین میں سے بھی جو لوگ صحابہ کی صحبت میں رہتے ہوئے پڑھے ہیں، ان سے دین لیے ہیں، ان کو کبھی ایسا معاملہ نہیں رہا ہے. تابعین اگر عمومی معنی میں لیں، جنہوں نے ایمان کی حالت میں صحابی کو دیکھے، اس اگر نقطۂ نظر سے بات کریں تو پھر یہاں وہاں کے بصرہ کے لوگ، کچھ عجمی لوگوں میں اس طرح کا جو ہی مطلب رجحان پیدا ہوا، جو عجمیت ہے جسے اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں، میں عربیت اور عجمیت کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ عجم جو اسلام قبول کرتے رہے ان میں یہ مرض پیدا ہوا، میں نے پرانے درس میں سب بات رکھی ہے آپ کے سامنے. تو بہرحال دیکھیں، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام میں اللہ کے ایک نبی ہیں صالح علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے بیان فرمایا قرآن مجید میں سورۃ ہود میں، وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ هُوَ أَنشَأَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُجِيبٌ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ثمود جو قوم ہیں، انہی میں سے صالح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی منتخب کیے گئے. صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ تم اللہ کی عبادت کرو، تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے. اس نے زمین میں تمہیں پروان چڑھایا، تم کو پیدا کیا، تمہیں آباد کیا، واستعمرکم فیہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور توبہ کرو، استغفار کرو، میرا رب قریب ہے، مجیب ہے، یعنی وہ دور نہیں ہے، قریب ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے استغفار کریں، وہ قبول کرے گا، واسطوں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجیب ہے، ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے، قریب ہے رب العالمین. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں. دیکھیے، جب آپ علیہ الصلاۃ والسلام خیبر سے واپس آ رہے تھے 7 ہجری کو، یہ صحیح ہے ان کی حدیث ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی، ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خیبر سے واپس آ رہے تھے تو فاتح ہو کر آ رہے تھے، تو کچھ صحابہ بلند آواز سے نعرہ تکبیر پڑھ رہے تھے، اللہ اکبر، یا اللہ کا نام لے رہے تھے بلند آواز سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایوہ الناس اربعوا علی انفسکم انکم لیس تدعون اصم ولا غائبا انکم تدعون سمیعا قریبا وہو معکم. اللہ کے رسول علیہ السلام نے بلند آواز سے اللہ سبحانہ وتعالی کی تکبیر پڑھنے سے منع فرمایا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم کسی بہرے کو آواز نہیں دے رہے ہو، جسے سننے کی طاقت نہیں ہے تم اس کو نہیں پکار رہے ہو، تم اس کو پکار رہے ہو جو کہ سمیع ہے، سنتا ہے، تم اس کو نہیں پکار رہے ہو جو دور ہے، تم اس کو پکار رہے ہو جو قریب منکم، جو تم سے قریب ہے، وہو معکم، وہ تمہارے ساتھ ہے، علم کے اعتبار سے، قدرت کے اعتبار سے، اس کی نظر تم پر برابر ہے، اس کے علم ہے کہ تم کہاں ہیں، اور وہ سن رہا ہے، اور وہ تمہارے قریب ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قریب ہے،
وہ ہماری آواز کو سنتا ہے، ہماری پکار کو سنتا ہے، بلند آواز سے چیخ کے بلانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی، جو حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی میں ہوتا کیا ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام جبرائیل علیہ السلام کے واسطے کے بغیر براہ راست اللہ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ نے مجھ سے بیان کیا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے، کہ اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیہ ذراعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ ایک بالشت مجھ سے قریب ہوتا ہے تو ایک ذراع، ایک گز میں اس سے قریب ہو جاتا ہوں. واذا تقرب منی ذراعا تقربت منہ باعا واذا اتانی مشیا اتیتہ ہرولہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے چلنا، ہر والا کچھ تیز رفتار سے دوڑنا، ایک گز آگے آنا، یہ سب الفاظ اللہ کے رسول نے بیان کیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ باتیں خود اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول سے کہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہم ان الفاظ کو انہی معانوں میں رکھیں گے، کچھ اور معنی میں لینے کے ہم مکلف نہیں ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس حدیث کو بیان کر کے یعنی اس کا یہ مطلب ہے، ایسا تو نہیں بیان کیا آپ نے. صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے جب اللہ کے بارے میں یہ بات کی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ تقرب تو، میں اس کے قریب ہو جاتا ہوں، یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ ایسا تو صحابہ نے نہیں بتلایا آگے دین کو پہنچاتے ہوئے. صحابہ صرف نصوص کو اپنے ذہن میں محفوظ کرنے کا مزاج رکھتے تھے، ایسا نہیں، رٹ کر کے اس کے ساتھ ساتھ اس کی معنی مفہوم کو اس کی گہرائی میں جاتے تھے، وہ آگے بڑھتے نہیں تھے، کیونکہ اس کا تعلق اللہ کی معرفت سے ہے. صرف متن یاد کرنے سے دلچسپی نہیں تھی ان کو، متن یاد کرنے سے کہیں زیادہ اس کے معانی پہ غور کرنے میں دلچسپی تھی ان کو، شوق تھا ان کو، عبادت سمجھتے تھے اس کو. یہ تو ایسی تاویلات ہمیں صحابہ سے نہیں ملتی ہیں. کیوں ذخیرہ احادیث میں محدثین نے ان احادیث کو لا کر کے اس کا یہ مفہوم ہے، کیوں الگ سے ابواب قائم نہیں کیے خیر القرون میں؟ کیونکہ صحابہ سے انہیں وہ صاف ستھرا دین ملا، تابعین کو، تابعین نے صاف ستھرا دین دیا آگے. بلکہ اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ رد کرتے ہیں دوسروں پر محدثین احادیث لا کر کے. تو یہ حدیث بھی انہی میں سے جس میں اللہ تعالیٰ کا تعارف کروایا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین قریب آتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ معروف عالم دین ہیں. دیکھیں میں آپ کو یہاں پہ ایک واضح کر دیتا ہوں میں آپ کو، کہ لوگوں کو کچھ اہل علم یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں عام لوگوں کو اور مدارس میں اپنے طلبہ کو، کہ یہ جو عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں، اس کی صفات علیا میں، اس کے جو افعال بیان کیے گئے ہیں، اس کو انہی معانی میں لینا، اور انہی معانی میں لیں گے تو مسئلہ یہ پیدا ہوگا کہ مخلوق کے اندر بھی وہ صفات ہیں تو تشابہ لازم آئے گا. تو یہ تشبیہ اور یہ جو مشبہ جو نام وغیرہ جو دیتے ہیں، یہ اپنے مدارس میں طلبہ کو سکھاتے ہیں، اور اس کے لیے یہی کہتے ہیں کہ ابن تیمیہ وغیرہ سے پہلے آپ کو کوئی ملیں گے ہی نہیں. اگر کوئی طالب علم کسی اچھے مکتبے میں چلا جائے جہاں دوسری صدی ہجری کی، تیسری صدی ہجری کی کتابیں رکھی ہوئی ہوں عقیدے کے باب میں، تو پھر وہ اپنے استاد سے بزن ہو سکتا ہے کہ شاید انہوں نے دیکھا نہیں ہوگا، انہوں نے پڑھا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کے استواء علی العرش یا اس طرح کی صفات سے متعلق آپ دیکھیں نویں صدی ہجری، آٹھویں صدی ہجری، ساتویں صدی ہجری کے لوگ حوالے دیتے ہیں، کیونکہ تعویل کرنے والوں کی بڑی تعداد اسی دور میں رہی ہے. ذرا آپ آگے جائیے، چوتھی صدی ہجری میں اس کی ابتدائی صورتیں تھیں، دوسری، پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی صدی ہجری میں سب آپ کو اس کی بھنک بھی محسوس نہیں ہوگی آپ کو. تو آپ دیکھیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا میں حوالہ دینے جا رہا ہوں، جو لوگ میرے سامنے پانچ چھ لوگ بیٹھے ہیں وہ ایک الگ چیز، دنیا بھر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو کہاں کہاں تک پہنچائے گا اللہ کو معلوم ہے، لیکن سب کو معلوم ہونی چاہیے بات کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے
مجمول فتاوا میں جہاں یہ بات لکھی ہے, دسیوں مقام پر یہ بھی بات لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات سے متعلق اس طرح کا کلام ہم کو کہاں سے لینا چاہیے یا ہم نے کہاں سے لیا ہے. وہ مستقل باتیں میں نے تقریباً پچھلے درست میں بیان کر چکا ہوں الحمدللہ. آپ ان کتابوں کے حوالے دیتے ہیں جو کتابوں کی دوسری اور تیسری صدی میں لکھی گئی. 20 کے قریب آپ کتابوں کے نام ذکر کیے ہیں. وہ ہمارا موضوع آج کا نہیں ہے, میں بیان کر چکا ہوں, اور اللہ کا احسان ہے کہ وہ کتابیں تقریباً ہمارے پاس موجود ہیں. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں, وَأَمَّا دُنُوُّهُ نَفْسُهُ وَتَقَرُّبُهُ مِن بَعْزِ عِبَادِهِ. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا اپنے نفس کے ساتھ, اپنی ذات سے, اپنے بندوں میں سے کچھ بندوں کے قریب ہونا, یہ اللہ تعالیٰ کے اختیاری افعال میں سے ہیں جو جب چاہے گا کرے گا. جیسے خلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وہ فعل ہے جو اختیاری ہے, جب چاہے گا خلق کرے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفت رحم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ مغفرت کرتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اولاد سے نوازتا ہے, کسی کو تیز حافظہ دیتا ہے, یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان افعال میں سے جو اختیاری ہیں. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَى. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنساتا ہے, رلاتا ہے, اللہ تعالیٰ زندہ کرتا ہے, موت دیتا ہے, کسی کو بے نیاز کرتا ہے, کسی کو روزی روٹی خوب دیتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ وہ افعال ہیں جنہیں اختیاری کہا جاتا ہے, جب چاہے گا کرے گا رب العالمین. ویسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرب یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الدنوہ کہ قریب ہوتا ہے بندوں کے, یہ اختیاری افعال میں سے ہیں جو ثابت ہیں کتاب السنت میں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جیسے رب العالمین کے لیے مجی وجاء ربک والملک صفا صفا, اللہ آئے گا, وَاسْتَوَائِهَا عَلَى الْعَرْشِ, اللہ کا نزول, اللہ کا عرش پر مستوی ہونا, یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے ہیں, جب چاہے گا انجام دے گا. استوا عَلَى الْعَرْشِ کے بارے میں اللہ نے خبر دی کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے, مخلوق سے جدا ہے رب العالمین, مخلوق میں ضم نہیں ہے, مخلوق سے بائن ہے, جدا ہے, اور بندوں کے قریب آتا ہے. ہاں, ذات کے اعتبار سے بھی قریب آ سکتا ہے, جیسے اللہ نے اپنے بارے میں خبر دی. اس کے بارے میں ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ, وَهَذَا مَذْهَبُ أَئِمَّةِ السَّلَفِ وَأَئِمَّةِ الْإِسْلَامِ الْمَشْهُورِينَ وَأَهْلِ الْحَدِيثِ. سلف میں جو ائمہ رہے ہیں اور وَأَئِمَّةِ الْإِسْلَامِ الْمَشْهُورِينَ, گمنام اکا دکا کوئی جانتا ہی نہیں ان کو, ایسے نہیں نام اور مشہور امام و اہل سنہ کون نہیں جانتا ان کو, احمد بن حنبل کو, امام ابو حنیفہ, امام مالک کو کون نہیں جانتا, ایسے ہزاروں نام. میں جذبات میں آ کے نہیں بتلا رہا ہوں, میں بہت ہوش و حواس میں بتلا رہا ہوں, ہزاروں تو ہزاروں آپ نام طلب کر سکتے ہیں, اللہ کا عظیم احسان ہے الحمدللہ, وہ نام موجود ہیں, مجہولین نہیں, موثقین, معروف, جن کی زندگیاں, جن کی سوانح حیات سب آپ کے سامنے لکھی ہوئی رہیں گی, ایسے علماء کی میں بات کر رہا ہوں. تو یہ سب اہل علم جو ہیں وہ اہل الحدیث, والنقل عنہم بذلک متواتر, اور ان سے متعلق جو منقولات ہمیں ملے ہیں وہ بھی تواتر, متواتر طریقے سے, بکثرت ان کے اقوال ہمیں ملتے ہیں, شذوذ نہیں, معروف اقوال. تو یہ جو عقیدہ ہے مسلم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش پر مستوی ہے, ہاں ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کے قریب ہوتا ہے ذات کے اعتبار سے بھی, ہاں ہوتا ہے. یہ دونوں باتیں ہمیں وحی کی روشنی میں ملی ہیں, پریشانی کس بات کی ہم لوگوں کو, قطعاً اس میں کوئی تضاد نہیں ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ, اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثروا الدعاء. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, آج بندہ سب سے زیادہ جو اللہ کے قریب ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت ہے, پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعائیں کریں.
بندے کے ایک خاص عمل پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے قریب ہو, بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے بھی, جیسے کہ اس حدیث کے اندر ہے, مقام بڑھ جاتا ہے اس کا, وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے مقام اور مرتبے میں. کبھی مسافت کے اعتبار سے بھی, مسافت جو ہوتی ہے اس اعتبار سے بھی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے. بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے, اللہ بندے کے قریب ہوتا ہے. یہ اس کی تاویل, اس کی تفسیر کیا ہے وہ ہمیں نہیں بتلائی گئی ہے, ہم اس کے مکلف بھی نہیں ہیں. اسی لیے یہ وہ باتیں ہیں جو مسلم ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نزول, کہ اللہ تعالیٰ رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے, بس یہی پریشانی ہوتی ہے لوگوں کو جب وہ ایک مخلوق کی طرح سوچنے لگتے ہیں. اللہ رب العالمین قریب ہوتا ہے, ایک وقت بتلایا گیا, اس کی اہمیت بتلائی گئی, اس وقت کو شرف دیا گیا. یہ صرف رات کا معاملہ ہے. دن کی اگر بات کریں تو یوم عرفہ, وہ ایک ایسا اکیلا دن ہے پورے سال میں جس میں دن میں رب العالمین آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. صحیح حدیث ہے, معروف حدیث, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یوم عرفہ میں اتنی بکثرت مطلب لوگوں کو بخش دیتا ہے کسی اور دن نہیں. اور اللہ رب العالمین قریب ہوتا ہے, فرشتوں پر ایک فخری انداز میں کہتا ہے رب العالمین کہ کیا چاہتے ہیں یہ لوگ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان دنیا پر دن میں بھی نزول فرماتا ہے یوم عرفہ میں. تو ہمیں ایک تو یہ باتیں شریعت سے ملتی ہیں ہو بہو, ہمیں لینا چاہیے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ باتیں لینے سے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف ہوتا ہے. تیسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت کے اسباب کیا ہیں, کس کس انداز میں اللہ سے قریب ہو سکتے ہیں. آغاز وحی کے طور پر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر جو سورۃ العلق نازل ہوئی, اس سورے کے اختتام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کلا لا تطعه واسجد واقترب, یعنی سجدہ کرو اور اللہ کے قریب ہو جاؤ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قریب ہونے کی دعوت دی, قریب ہونے کی اللہ نے دعوت دی, بندے کو اللہ کے قریب ہونا چاہیے. ایک نقطہ بیان کیا جاتا ہے, کس نے بیان کیا یہ میرے علم میں نہیں ہے, واٹس اپ پر جو ہے کبھی اچھی اچھی باتیں گھومتی رہتی ہیں. یہ بھی ایک بڑا عجیب المیہ ہے کہ واٹس اپ پر جو ہے بڑی اچھی اچھی باتیں آتی ہیں, لیکن سبحان اللہ یعنی کبھی کبھار تواضع کسی خیانت کا سبب بن جاتا ہے. کسی کا تواضع, کوئی اچھا نقطہ ہوتا ہے, اللہ کسی کو اچھا فہم دیتا ہے, وہ لکھ دیتے ہیں اپنے نام کے بغیر اور کوئی اس کا فائدہ اٹھا کر کے خیانت کر جاتا ہے, اپنے نام سے آگے بڑھا دیتا ہے, اس طرح کی باتیں میں گردش کرنے لگتی ہیں. تو ایک نقطہ بہت ہی گردش کر رہا تھا واٹس اپ پر کہ قرآن مجید میں جتنی بھی دعائیں ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے جو دعا کرنے کا جو سلیقہ سکھایا ہے, ربنا ربنا یا ربی ربی, اس کے آگے یا حرف و ندا نہیں ہے, یا ربنا یا ربنا یا ربی. اس میں یہ بات بتلائی گئی کہ حرف و ندا یا جس میں اس میں پکارا جاتا ہے سامنے والے کو, کہا کہ ان ساری دعاؤں میں آغاز کے طور پر حرف و ندا کیوں نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ حرف و ندا بعید کے لیے ہے, دور سے پکارنے کے لیے. اللہ سبحانہ وتعالی قریب ہے, کیوں حرف و ندا کو کیا ضرورت ہے, حرف ندا کی کیا ضرورت ہے. تو یہ بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اس کی چیز نہیں ہے. سامنے والے کو سنانا ہو تو پھر جو ہے مطلب اس کو آپ اپیل کریں گے, پکاریں گے اس کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کے قریب ہے, اور بندہ جب دعا کرتا ہے تو درمیان میں کوئی حائل کوئی چیز فاصلہ نہیں رہتا ہے, اتنا قریب ہے رب العالمین. شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ, ان کی کتاب ہے تصحیح الدعاء, فی الحال ہمارے پاس نہیں ہے, اس میں انہوں نے ایک نقطہ یہ بتلایا ہے کہ قرآن مجید میں جب بھی اللہ کے رسول سے سوال کیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم روح سے متعلق,
انفال سے متعلق، قیامت سے متعلق، مختلف امور سے متعلق، یسألونک عن الاہلہ، ہلال سے متعلق سوال کیا گیا، اللہ نے کہا کہ قل ہی مواقیت للناس، قل یعنی آپ بتلا دیجئے. یسألونک عن الخمر والمیسر، خمر اور میسر شراب اور جوئے سے متعلق آپ سے پوچھتے ہیں، قل آپ کہہ دیجئے، فیہما اثم کبیر. یسألونک ماذا ينفقون، کتنا خرچ کرنا چاہیے آپ سے پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے قل العفو، ضرورت سے زائد. یسألونک عن الروح، آپ سے روح سے متعلق پوچھتے ہیں، قل آپ کہہ دیجئے الروح من امر ربی. یسألونک عن الجبال، آپ سے جبال سے متعلق پوچھتے ہیں قیامت کے دن کیسے ہوگا، فقل ینصفها ربی نصفا، یعنی آپ درمیان میں واسطہ رکھا گیا. واذا سألک عبادی عنی فقل انی قریب، ایسے نہیں کہا گیا، جب آپ سے میرے بندے پوچھتے ہیں میرے تعلق سے، فقل آپ کہہ دیجئے، ایسے نہیں کہا گیا، بس کہا گیا کہ اذا سألک عبادی عنی فانی قریب، کیوں میں قریب ہوں، واسطوں کی ضرورت نہیں ہے. سبحان اللہ، تو اللہ رب العالمین قریب ہے، کبھی ذات کے اعتبار سے بھی، کبھی علم کے اعتبار سے بھی. حدیث یہ آیت کریمہ پڑھ کر کے اس کی روشنی میں معلوم کیا جائے گا کہ یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذات سے قریب ہے کہ کس اعتبار سے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اس کی شہرک سے بھی ہم زیادہ قریب ہیں. اب جو نحنو جو کہا گیا ہے وہ دونوں اعتبار سے، یا تو وہ جمع کا صیغہ ہے، اس میں رب العالمین اور ملائکہ دونوں ہیں، یا یہ بھی اس کی تفسیر بیان کی جاتی ہے کہ کسی چیز کی عظمت کو بتلانے کے لیے کہ انا اعطیناک الکوثر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، انی انزل تو نہیں کہا، انا انزلناہ، تو چیز کی عظمت بتلانے کے لیے کہ ہم نے ایسا کیا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی جو بندوں کے قریب ہے، بہت زیادہ قریب ہے، کسی بندے کے عمل، کسی بندے کی نیکی، کسی بندے کی خاص کیفیت، یا کوئی خاص وقت، یا کوئی خاص لمحہ، اللہ رب العالمین اس اعتبار سے قریب ہوتا ہے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے. تو ہم کو ان چیزوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی قربت سے یہ نتیجہ بھی نہیں نکالنا چاہیے کہ وہ بندوں میں ضم ہے، وہ مخلوق کے اندر نعوذ باللہ. تو جو الاتحاد کا جو نظریہ ہے، الحلول کا، کہ اللہ رب العالمین بندوں کے اندر، مخلوقات کے اندر ہے، نعوذ باللہ، یہ بھی کفر ہے. اور جو اللہ نے جو بات بتلائی ہے اس میں کچھ اور معنی لینا، وہ بھی الہاد ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ کفار کی ایک صفت بتلائی ہے، الہاد. اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے. یہ ایک مسلمہ عقیدہ ہے ان سب کا، پورے صحابہ کا، تابعین کا، جب تک کہ اس طرح کے لوگوں کی آمیزش نہیں ہوئی. ان کے علاوہ اگر آپ دیکھیں گے خیر القرون میں، آپ کو ایسی چیز ملے گی ہی نہیں انشاءاللہ. بالخصوص میں نے ایک تجزیہ کیا ہے، میں اپنی بات بتلا رہا ہوں. جو حدیث کی کتابیں ہیں جسے متون بولتے ہیں، متون، صحیح بخاری، صحیح مسلم وغیرہ وغیرہ، محدثین نے جو حدیثوں کی کتابیں لکھی ہیں، اس میں کچھ کتابیں ایسی ہیں جس میں ابواب، جیسے صحیح بخاری میں اوپر باب ہوتا ہے، سنن ابی داؤد اس پر باب ہے، سنن ترمذی اس پر باب ہے، سنن ابن ماجہ اس پر باب ہے. آپ محدثین کو اگر دیکھیں گے تو انہوں نے جو متون کو اکٹھا کیا، خالص وہ صحابہ کے منہج پر تھے، خالص. لیکن علم لینے کے سلسلے میں جو دو بڑی بڑی طرح کی کتابیں ہمیں ملتی ہیں، ایک تفاسیر کی، ایک حدیث کی شروحات کی، متون کی نہیں، شروحات کی. اگر تفاسیر کی بات کریں تو بڑی مقدار میں تفاسیر ایسی ہیں جس میں تاویل کی جاتی ہے جگہ جگہ پر. اگر حدیث کی شروحات کی بات کریں تو اس میں بھی ایسی ہی. تو ہم کو اس سلسلے میں بہت باخبر اور چوکنا رہنا چاہیے. محدثین کا جو طرز تھا وہ خالص صحابہ کا طرز تھا، لیکن شارحین حدیث سب ایسے نہیں ہیں، کچھ بہت دور چلے گئے، کچھ ایسے ہیں. تفاسیر کی بھی اگر بات کریں، قدیم تفسیروں کو چھوڑ کر بعد کی جو تفسیریں ہیں آپ دیکھیں، اس میں کی بڑی تعداد ایسی ہے جہاں کہیں نہ کہیں آپ کو تاویلات ملتے رہیں گی.
الا ماشاء اللہ الا من رحم اللہ. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی اسماء حسنہ، اس کی صفات علیا کو پڑھنے اور اس کے جو تقاضے ہیں اس کو حتی المقدور پورا کرنے اور اس سے عبودیت کو لازم پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.